دیکھو اس کائنات میں اللہ کو اپنے حبیب سے زیادہ محبوب کوئی نہیں، تو ان کو قبر میں ہی لٹایا نا. اگر اللہ راضی ہو گیا ہے نا تو اندر کوئی ہے صحیح جہان، ورنہ اللہ اپنے حبیب کے لیے فرماتا ہاں بھائی ان کے لیے خوبصورت ایک بیڈ روم بنایا جائے اور اس میں عالی شان بستر بچھایا جائے اور اس کے اوپر میرے حبیب کو لٹایا جائے اور دروازہ بند کر کے آپ لوگ سارے باہر چلے جاؤ. نہیں، زمین کے نیچے ہی پہنچایا. تو اللہ نے اپنی سب سے محبوب ترین ہستی کو زمین کے نیچے ہی سلایا. کبھی ان کے چہرے کی قسم اٹھاتا ہے والضحا، کبھی ان کی زلفوں کی قسم اٹھاتا ہے واللیل اذا سجا، کبھی ان کے بول کی قسم اٹھاتا ہے لعمرک انہم وقیلہ یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون، کبھی آپ کی زندگی کی قسم اٹھاتا ہے لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، کبھی آپ کی کتاب کی قسم اٹھاتا ہے قاف والقرآن المجید، کبھی آپ کی رسالت پہ قسم اٹھاتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، کبھی آپ کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم اٹھاتا ہے والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوا، کبھی آپ کی رحمت للعالمین کو بتاتا ہے تبار وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، کبھی آپ کی نبوت کو بتاتا ہے وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، کبھی آپ کی رات کو بتاتا ہے قم اللیل الا قلیلا، کبھی آپ کے دن کو بتاتا ہے ان لک فی النہار سبحا طویلا، کبھی آپ کے کمبل کو ذکر کرتا ہے یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، کبھی آپ کی چادر کو ذکر کرتا ہے یا ایہا المدثر قم فانذر، کبھی آپ کے اندر کی کڑھن کو ذکر کرتا ہے فلا تذهب نفسک علیہم حسرات، کبھی آپ کے صفات کو بیان کرتا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، آپ کو اپنے دو ناموں سے قرآن میں یاد کرتا ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اللہ خود رؤوف الرحیم ہے. اللہ نے کسی نبی کو اپنے دو نام نہیں دیے، یہ واحد ہستی ہیں جن کو اللہ نے اپنے دو نام عطا فرمائے بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اوپر آپ کا رب رؤوف الرحیم ہے ساری کائنات کے لیے اور نیچے میرا حبیب رؤوف الرحیم ہے ایمان والوں کے لیے. جس کو اتنے خوبصورت طریقے سے میرے رب نے قرآن میں ہائی لائٹ کیا، واہ واہ کمال ہی کر دی. میں اور آپ اللہ کے نبی کی کیا حمد و نعت پڑھیں گے، کیا ثنا پڑھیں گے، کیا لکھیں گے. میرے اللہ نے جس نے بنایا اس نے پورے قرآن میں آپ کی ثنا بیان کر دی، آپ کی نعت بیان کر دی، آپ کے اوصاف کو بیان کیا، اپنی محبت کو بیان کیا، اپنے پیار کو بیان کیا، اپنے لاڈ کو بیان کیا، آپ کی رسالت کی عظمت کو بیان کیا، آپ کی ہیبت کو بیان کیا، آپ کے جلال کو بیان کیا، آپ کے جمال کو بیان کیا. زندگی کا کون سا گوشہ ہے جو میرے رب نے اپنے حبیب کا ہم تک نہ پہنچایا ہو. احسن من کلم تر قط عینی، ایسا حسن آج تک کسی کو ملا ہی نہیں. اجمل من کلم تل دن نساء، اور ایسا عالی نسب، عالی خاندان، عالی پیڑھی اللہ نے کسی کو پیدا کیا ہی نہیں. ساری انسانیت کا نچوڑ، عربوں کو نچوڑ کے، مدر کو نچوڑ کے، قریش کا خلاصہ ہاشم اور ہاشم کا خلاصہ اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اوت بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذ بن زیشان بن عیصر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحض بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملح العیل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. کہاں سے کوئی ایسا بنے گا، میرے اللہ نے ایک ہی سیمپل بنایا بس ختم، ایک ہی حبیب بنایا ختم. اتنی عظیم ہستی کو موت کا راستے سے اپنے پاس بلایا، سیدھا نہیں اٹھایا جیسے معراج پہ اللہ نے اٹھایا تھا، معراج بن لے گئے تو اللہ سیدھے اٹھا لیتے، اوپر ہی لے جاتے.
پھر ان کو موت کے دروازے سے گزارا، مٹی کے نیچے سلایا، تو میرے بھائی بہنوں اگر اللہ راضی ہے، اللہ کی قسم موت سے خوبصورت پیغام کوئی نہیں. عمر بن عبدالعزیز تین بر اعظم پہ حکومت کر رہے تھے، تین بر اعظم، 42 سال عمر، بھرپور جوانی. رجا بن حیوا کو بلایا، کہنے لگے ایک دعا کروانی ہے، قسم اٹھاؤ کہ دعا کرو گے. وہ کہنے لگے پہلے دعا بتاؤ، کہنی پہلے قسم اٹھاؤ، کہنی پہلے دعا بتاؤ، کہنی پہلے قسم اٹھاؤ. اب وہ بادشاہ تھے، امیر المومنین تھے، ان کو قسم اٹھانی پڑی. کہ جی فرمایا کہ دعا کرو اللہ مجھے موت دے دے، میں اللہ سے ملنا چاہتا. تین بر اعظم کی حکومت اور 42 سال عمر، 42 عمر، وہ کہتے ہیں اللہ سے ملنا چاہتا. ہمارا تو 82 سال کا بھی کہتا جی دعا کرو اللہ سے ادی بادشاہ ہی دے دے. وہ 82 سال میں بھی موت نہیں مانگ رہا، بھئی اللہ خاتم ایمان پہ کر دے، دعا کرے اللہ خاتم ایمان پہ کر دے. انہوں نے کہا یہ میں دعا نہیں کرتا، یہ تو سارے مسلمانوں کا نقصان ہے، کہ تو انہیں قسم اٹھائی مانگنی پڑے. تو ہاتھ اٹھانے لگے تو بیٹا سامنے آ گیا، ایک بیٹا، کہنے کہ یہ بیٹا مجھے بہت پیارا ہے، اس کے لیے دعا کرو میرے ساتھ ہی جائے، ہم دونوں اکٹھے جائیں. تو ٹھیک ایک ہفتے کے بعد، ساتویں دن دونوں باپ بیٹا ایک ہی دن میں فوت، ایک ہی دن میں دونوں اللہ کے پاس چلے گئے. تو میرے بھائی بہنوں موت تک جاب ہے ہماری، ہماری جاب 5 دن والی نہیں ہے، 5 دن جاب اور 2 دن اب مزے کرو، ہمارے مزے ہیں ہی موت کے بعد کے، ہماری فل ٹائم جاب ہے موت تک. ہم گھر میں بھی ہماری جاب ہے، ہم مسجد میں ہماری جاب ہے، ہم دکان پر ہیں ہماری جاب ہے، ہم شاپ پر ہیں ہماری جاب ہے، ہم سفر میں شادی کر رہے ہیں، بچوں کی شادی کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، لین دین کر رہے ہیں، ڈیلنگ، سب جاب ہے، کوئی انٹرٹینمنٹ اس میں نہیں. ہاں تھوڑی بہت تفریح تو ہو ہی جاتی ہے، جیسے آپ جاب کے دوران 1 گھنٹہ چھٹی ملتی ہے، آدھا گھنٹہ آپ چائے بھی پی لیتے ہو، کھانا بھی کھا لیتے ہو، گپیں بھی لگا لیتے ہو، تو کوئی اتنی شدت سختی نہیں ہے. لیکن ہم موت تک جاب پر ہیں، اور مرتے ہی ہماری چھٹی ہو جائے گی، اور ہمیں ہمیشہ کے سارے بینیفٹس ملنا شروع ہو